जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करे और आपको आसानियाँ बांटने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, ख़ास करके रमज़ानुल मुबारक में जो कि बाबरकत महीना है। अपने दोस्तों, अहबाब और इर्द गिर्द के जितने लोग हैं जो ज़रूरतमंद हैं, ख़ास करके उनका ज़रूर ख्याल रखिएगा। आज दोबारा आपके पास आने का जो अहम वजह है उसकी ज़ाहिर है कि एक तो लॉकडाउन में नरमी जो है उसकी बात हो रही है और आज काबीना इस नतीजे पे पहुंची कि लॉकडाउन जो है उसको नरम होना चाहिए 9 मई से। एनसीओसी में भी कल ये बात आ जाएगी कोऑर्डिनेशन कमेटी में और ज़ाहिर है कि ये जो लॉकडाउन है इसको नरम कर दिया जाएगा। दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है कि लॉकडाउन के हवाले से, एक तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के शिकवे जो कि उन्होंने कुछ अर्सा पहले अपने किए कि अशराफिया जो है वो नहीं चाहती कि ये तमाम लॉकडाउन जो है वो अशराफिया ने बग़ैर सोचे समझे लॉकडाउन जो है वो किया है। और सबसे बड़ा सवाल जो कि उनकी स्टेटमेंट के बाद और ज़ेर बहस भी रहा, ज़ेर और मौजू का बायस भी बना, वो यही था कि वज़ीर आज़म वो ख़ुद हैं, एग्जीक्यूटिव वो ख़ुद हैं, इंतज़ामिया इस वक्त पूरे पाकिस्तान के उनके हाथ में है, तो फिर वो किस अशराफिया के दबाव में थे कि उन्होंने ये फ़ैसला किया, क्योंकि हर फ़ैसले के अंदर वो ख़ुद भी शरीक रहे हैं कि ये लॉकडाउन जो है वो किया जाए। तो एक तरह से उनकी झुंझलाहट, उनका गुस्सा और जो उनकी एक कशमकश है वो उन्होंने अपने उसका इजहार किया है। ये इजहार उनके मुस्तकिल एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3 दफ़ा उनके बयानात जो हैं उसमें नज़र आया कि दिहाड़ीदार को सोचे बिना जो है लॉकडाउन का फ़ैसला किया गया। लॉकडाउन का फ़ैसला एक तो जो है, अगर आपको याद होगा तो ये सिंध हुकूमत ने किया था और 23 मार्च को उन्होंने ये फ़ैसला कर दिया था। मुख्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टीज़ जो कि सिंध की थी उनको साथ में ला के और एक जो है वो इत्तफ़ाक़ राय के साथ, और फिर आपको याद होगा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कौम से ख़िताब हुआ जिसमें कि उन्होंने लॉकडाउन ना करने के बारे में बातें की और ये पॉइंट ऑफ व्यू पेश किया कि लॉकडाउन जो है वो नहीं करना चाहिए। लेकिन उससे अगले दिन DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और लॉकडाउन जो है वो नाफिज कर दिया गया। फिर NCOC जो है वो बाकायदा असद उमर साहब को दी गई और असद उमर साहब ने मशावरत के साथ तमाम सूबों के साथ लॉकडाउन को एक्सटेंड करना शुरू किया। फिर जो एक इंडस्ट्री खोली गई वो भी वफाकी हुकूमत का फ़ैसला था और वो इंडस्ट्री जो है वो खोल दी गई। इस दौरान अगर आपने देखा हो तो 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स ये आई कि इंटरनेशनल जो मीडिया था उसने रिपोर्ट करना शुरू किया कि पाकिस्तान का जो लॉकडाउन है या पाकिस्तान की जो बाकायदा एक तरह से हुकूमत है वो वज़ीर आज़म से ज़्यादा वो मुख्तदर हलकों में है और वो ये फ़ैसले कर रहे हैं। इस पर फाइनेंशियल टाइम्स ने भी स्टोरी की, इसके अंदर जो है वो न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी स्टोरी की, इसके अंदर जो है वो अल जज़ीरा के ऊपर भी ये रिपोर्ट हुई। तो मुख्तलिफ़ इंटरनेशनल जो अखबारात और जराइद हैं वो इस बारे में बात करते रहे कि पाकिस्तान के जो फ़ैसले हैं वो कहीं और हो रहे हैं और वो कहीं और फ़ैसले इसलिए हो रहे थे कि उस जगह पे जिसको जो कि कंसर्न हल्के थे और NCOC वो प्लेटफॉर्म था और वो ख़ास करके जिसमें के चारों सूबे भी हैं, जिसमें कि गिलगित बल्तिस्तान भी है, AJK के वज़ीर आज़म भी आते हैं और उसमें आर्मी की जो कमान है वो भी इसके अंदर शरीक होती है। लिहाजा ये फ़ैसला जो है वहाँ से किया गया और शायद वज़ीर आज़म उस अशराफिया को ही एड्रेस कर रहे थे खुल के, जिसके बारे में ना सिर्फ बात होती रही, मैंने इसके ऊपर लिखा भी था और कुछ अर्सा पहले वीलॉग भी किया था जिसके बारे में काफ़ी बात भी हुई। सो एक तरह से ये जो वज़ीर आज़म की झुंझलाहट, गुस्सा या एक तरह से परेशानी थी वो उन्होंने अपनी उसका इजहार किया और फाइनली काबीना ने आज जो है वो मुत्तफ़िक़ा तौर पर इस बात को की इजाज़त दी कि हम इस हवाले से जो फ़ैसले हैं वो हम करेंगे और ये फ़ैसला जो है वो कल NCOC जो है वो उस कभी इम्कान है कि वो इस पर हाँ में फ़ैसला कर देगी। वाज़े हो गया कि पिंडी और इस्लामाबाद इस मामले के ऊपर एक पेज पे नहीं थे। बहुत सारे लोग कहते हैं कि क्या इमरान खान साहब जो हैं वो पिंडी से हट के फ़ैसले कर सकते हैं, तो मेरा ख्याल है कि वो बिल्कुल फ़ैसले कर सकते हैं। उन्होंने बहुत सारे फ़ैसले मुख्तलिफ़ जो दबाव थे मुख्तदर हलकों के उससे अलग किए हैं। एक फ़ैसला शुरू में अगर आपको याद होगा उनके पहले वज़ीर ख़ज़ाना को हटाने का था और फिर आपने देखा कुछ एंकर्स को जो है वो बुलाया गया था और उसके उनको ये बताया गया था कि असद उमर साहब जो हैं उनको इस वज़ारत से हटाया जा रहा है। प्राइम मिनिस्टर ने वो फ़ैसला तस्लीम किया था या ये पिंडी से ही खबर पहले निकली थी, लिहाजा आपने देखा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने वो फ़ैसला माना था। लेकिन उसके साथ साथ एक और फ़ैसला भी था और वो फ़ैसला था उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से। सब जानते हैं कि जो भी मुख्तदर हलके हैं उनके अंदर उस्मान बुज़दार साहब की जो कारकर्दगी है उसके ऊपर बड़े सवाल उठाए जाते हैं।
کور کمانڈر لاہور جو تھے وہ خود موجود تھے جب لاک ڈاؤن کا بھی فیصلہ کیا گیا، اور یہ فیصلہ ظاہر ہے کہ جو ہوا وہ سب کے سامنے تھا، اور پنجاب جو ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، لہٰذا یہ جو بات ہوئی کہ وزیر اعظم جو ہے وہ ہر بات تسلیم کر لیتے ہیں، تو یہ ایک تو وہاں پہ غلط ہوا، اور اس کے بعد پھر جو شہباز شریف صاحب کے مختلف مقدمات یا اپوزیشن کے جو مقدمات تھے نیب کے حوالے سے، جو ان کے ساتھ بیچ میں جو مذاکرات کی بات ہو رہی تھی، اس کے اوپر بھی جو ہے انہوں نے اپنا ایک موقف جو ہے وہ بیان کیا، اور انہوں نے یہ بات کہی کہ سامنے ایک طرح سے پوائنٹ آف ویو آ گیا کہ وزیر اعظم جہاں اپنے فیصلے کرنا چاہتے ہیں وہ پوری طرح سے اپنے فیصلے کرتے ہیں، اور بیچ میں آپ کو ایک سٹوری یاد ہوگی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر فیصلے ہونے ہیں تو پھر وہ اسمبلی بھی تحلیل کر سکتے ہیں۔ یہ بھی معاملہ اسی بات کے اوپر تھا کہ کسی قسم کا دباؤ ضرور رہا ہوگا جس کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ عمران خان صاحب نے یہ بات کہی تھی۔ تو بالکل خان صاحب نے جو فیصلے کیے ہیں وہ بہت سارے فیصلے خود کیے ہیں، وہ فیصلے خود کر رہے ہیں اور کرتے ہیں، ان کی بات سنی جاتی ہے، وہ بات کا ادراک بھی رکھتے ہیں، اور ایسی بات نہیں ہے۔ لیکن اب جس طرح کی سچویشن آگے بڑھ رہی ہے اس میں پرائم منسٹر کی بات کو مانا جا رہا ہے، تسلیم کیا جا رہا ہے۔ تو یہ تو ایک معاملہ جو ہے وہ اس معاملے سے ہو گیا کہ جو سیم پیج والا تھا لاک ڈاؤن کے معاملے کے اوپر جو کہ بیچ میں نہیں تھا، کل اب اس کے اوپر بھی ایک واضح جو پالیسی ہے وہ نظر آ جائے گی، کیونکہ اب جو کوارنٹین جو اس وقت جو صورتحال ہے لاک ڈاؤن کی وہ کروشل مرحلے کے اندر آ چکی ہے۔ یہ وہ مرحلہ ہے کہ جس کے اندر مختلف ملکوں میں آپ نے دیکھا کہ ڈبل سے ٹرپل جو ہے وہ ہوتی چلی گئی تعداد، اور پاکستان میں اگر آپ پہلے ہفتے سے لے کے دیکھیں جو کہ مارچ کے مہینے سے لے کے اب تک ہوا، اس میں پاکستان کی جو سچویشن ہے وہ تقریباً بالکل جو پیٹرن انٹرنیشنل ہے اس کو اس نے فالو کیا ہے، اور یہ خراب ترین ہوتی چلی گئی ہے۔ اب دوسری طرف قومی اسمبلی کا اجلاس ظاہر بلایا جا رہا ہے، اس میں دوسری جو ہماری سٹوری ہے وہ پی ایم ایل این کے متعلق ہے، اور پی ایم ایل این سے متعلق سٹوری یہ ہے کہ نون لیگ کے اندر جو اختلافی معاملات ہیں وہ کافی آگے تک بڑھ چکے ہیں۔ شہباز شریف صاحب جو کہ صدر ہیں ان کے اوپر کافی دباؤ ہے کہ وہ فیصلے کریں، اور فیصلے وہ کریں جو کہ پارٹی چاہتی ہے، اور پارٹی کیا فیصلے چاہتی ہے جو آپ نے مختلف حوالوں سے سنے ہیں۔ مثلاً جاوید لطیف بات کر رہے ہوں، یا شاید خاقان عباسی بات کر رہے ہوں، خواجہ سعد رفیق بات کر رہے ہوں، یا مختلف جو ان کے رہنما ہیں وہ بات کر رہے ہیں، تو وہ احسن اقبال صاحب بات کر رہے ہوں، تو وہ جو ان کی پالیسی جو کہ میاں نواز شریف کی پالیسی تھی اس کے اوپر وہ بڑے ہی اسٹرکٹ نظر آتے ہیں، اور اس کو وہ فالو کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ پارٹی ان کے نزدیک جو ہے وہ اسی نظریے کے ساتھ اپنا وجود رکھتی ہے جو کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نظریہ جو ہے، یا جو اپنا بیانیہ الگ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ تھا اس کے حوالے سے ہے۔ لہٰذا ایک طرف، اور شہباز شریف صاحب چونکہ واپس آئے تھے اور ان کو کہا جاتا ہے انٹرویو میں جو انہوں نے بات کی سہیل وڑائچ صاحب سے، انہوں نے یہ کہا کہ وہ کابینہ جو ہے وہ بنا رہے تھے، اور ان کے ظاہر ہے کہ ایک طرح سے جو تعلقات تھے وہ اسٹیبلش ہو رہے تھے، اور اس کے اوپر سے ہی ہمیشہ سے ان کے رہے بھی ہیں، لیکن اس دوران بھی رہے تو ان کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھائے گئے ہیں کہ آپ نے پارٹی سے پوچھے بغیر جو ہے وہ کس طرح سے آپ یہ بات کر سکتے ہیں، یا کابینہ بنا سکتے ہیں، یا یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ مستقبل پارٹی کا جو ہے وہ کس کے ہاتھ میں ہوگا اور کس کے ہاتھ میں نہیں ہوگا۔ پاکستان مسلم لیگ نواز ایک عجیب سے دوراہے پہ کھڑی ہے اس وقت۔ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ مکمل طور پر خاموش ہیں، نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بیمار ہیں اور عملی سیاست سے تقریباً کنارہ کش ہو چکے ہیں، شہباز شریف صاحب بھی بیمار ہیں، عملی سیاست میں موجود ہو کے بھی وہ جو ہے وہ پوری طرح سے متحرک سیاست نہیں کر پا رہے، کیونکہ ان کے بڑے صاحبزادے جو ہیں وہ بھی جیل میں ہیں، اور وہ خود بھی ان کے اوپر بہت سارے مقدمات ہیں۔ ایسے میں ظاہر ہے کہ پارٹی کے اندر ایک ویکیوم اور ایک خلا جو ہے وہ پیدا ہوا تھا۔ اس خلا کو بہت سارے لوگوں نے فل کرنے کی کوشش کی، لیکن فائنلی اس گروپ کو جو ہے وہ تھوڑا سا کافی اس کے اوپر جو ہے وہ اس کو حوصلہ ملا، جس کو کہ نواز شریف صاحب کی یا پھر مریم نواز صاحبہ کی جو ہے وہ ایک طرح سے آشرواد حاصل رہی ہے، یا یوں سمجھیے کہ ان کے پاس جو ہے وہ خود اتنا بڑا نمبر اب پارٹی کے اندر ہو گیا ہے کہ قیادت کو ان کی بات سننا پڑ رہی ہے۔ اسی لیے پچھلے کچھ عرصے سے آپ سٹیٹمنٹس دیکھ رہے ہیں، تو اب جو چیزیں ہیں وہ کس نہج پہ جائیں گی؟ کیا یہ تسلیم کر لیا جائے گا کہ سیاست مائنس شریفز ہوگی،
یا اور پارٹی کے اندر کسی اور کو جو ہے وہ جگہ دی جائے گی تاکہ وہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ اپنی پارٹی کو ایک ووکل طریقے سے اور ایک بہت ہی بین انداز میں اپنا جو نقطۂ نظر ہے اس کو لے کے آگے بڑھے، یا پھر شہباز شریف صاحب جو کہ پارٹی کے صدر ہیں وہ مزاحمتی انداز میں نظر آئیں گے؟ تو یہ کافی مشکل چیز ہوگی شہباز شریف صاحب کے لیے، لیکن بہرحال اگر پارٹی پہ ان کو اپنا کنٹرول رکھنا ہے اور نیریٹو کے اوپر بھی، تو ظاہر ہے کہ ان کو آنے والے دنوں میں سخت فیصلہ کرنا پڑے گا جس کے ان کو نتائج بھی وہ بھگت سکتے ہیں۔ لیکن اگر میں یہ کہوں کہ پاکستان کی سیاست انتہائی دلچسپ مرحلے میں داخل ہو گئی ہے، ایک طرف وزیر اعظم پاکستان جو ہے ان کی حکومت یا عمران خان صاحب کی حکومت اور تحریک انصاف کی حکومت، اس کی کارکردگی کوئی بہت اچھی کارکردگی قطعاً نہیں ہے، مایوس کن ہے، اور دوسری طرف اپوزیشن کے پاس کھل کے کھیلنے کا موقع ہے حکومت کے خلاف، لیکن سب سے بڑی جماعت جو پی ایم ایل این پی ٹی آئی کے بعد ہے وہ اس وقت جو ہے وہ ایک ہائبرنیشن میں ہے، تو کیا وہ بھی جو ہے وہ اٹھیں گے اور کرونا کے نمٹنے کے فوراً بعد اس کے جو اثرات ہیں پولیٹیکل، اس کا وہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے یا نہیں کریں گے؟ یہ تو طے پا گیا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز یا پاکستان پیپلز پارٹی اس حکومت کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے۔ آگے کیا ہوگا اس کے بارے میں ضرور آپ کو آگاہ کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا اور ولاگ ہمارے جو ہیں ولاگ وہ دیکھتے رہیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔